بسم الله الرحمن الرحيم.
ध्यान में कि अल्लाह के जिक्र में अल्लाह की याद में दिलों का इत्मीनान हुआ करता है। बात जिंदगी इस तरह गुजरती है कि कभी कभी कोई चीज आती है और इंसान अपने जिंदगी में परेशान हो जाता है। आपको हर वक्त परेशानी का तस्करा करता है, टेंशन का तस्करा करता है, एंग्जायटी का तस्करा करता है। और आज के ज़माने में एक लक्ष्य एंग्जायटी के लिए बड़ा इस्तेमाल होता है जिसको डिप्रेशन कहते हैं। आज के डॉक्टर्स कहते हैं कि जो डिप्रेशन के काम बन जाने की वजह से परेशानी की बीमारी है, बल्कि ये एक बहुत ही अजीब और गरीब मेडिकल कंडीशन है कि इंसान जो है गम आने की वजह से इतना ज़्यादा मोड हो जाता है कि उससे कोई काम नहीं किया जाता है। फिर वो और मोड हो जाता है काम न करने की वजह से, काम नहीं करता है तो और मोड हो जाता है, उसकी वजह से कुछ काम नहीं कर पाता, वजह से कुछ नहीं होता और फेलियर से फेलियर देखता है तो वो इतना ज़्यादा गहरी तौर से परेशान हो जाता है तो उसकी हालत हो जाती है किसी काम करने के बाद नहीं लगता। और फिर हो जाती है जो सूरत हाल इतनी अजीब गरीब हो जाती है, जो सूरत हाल इतनी अजीब गरीब हो जाती है तो उसको दवाइयाँ नहीं करती हैं। और अगर वो दवाइयाँ ना ले तो अगर उसके हम घर में दर्द ना हो जाए तो ऐसे बहुत सारे लोग आप भी जानते होंगे, हम भी जानते होंगे, डिप्रेशन की दवाई लेने के बावजूद भी उसका मार्का नहीं हो सकता। अमरीका के अंदर 3.5 करोड़ लोग डिप्रेशन की मेडिसिन ले, 34 मिलियन लोग डिप्रेशन का शिकार, और एक एदाद और शुमार के मुताबिक 20% अमेरिकी इस डिप्रेशन के अंदर दाखिल है। एक डिप्रेशन पे रिसर्च करने वाले कहते हैं कि वर्ल्ड एवरेज भी यही है कि तकरीबन हर सोसाइटी में 20% लोग जो हैं वो इस डिप्रेशन का शिकार है, शदीद गम का शिकार है। तो अजीब व गरीब सिचुएशन है। और पहले डॉक्टर्स कहते थे कि ये ऐसी बीमारी है जो 40 साल से कम उम्र लोगों को नहीं हो सकती, सिर्फ 40 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को हो सकती है। मगर अब डॉक्टर्स कहते हैं कि नहीं, 40 साल से कम उम्र लोगों को भी होती है और 20 साल के 25 साल के नौजवान भी ये डिप्रेशन की मेडिसिन ले रहे होते हैं। हमारा एक जानने वाला नौजवान 17 साल की उम्र में एग्ज़ाम फेल कर दिया और आकर बताता है कि जी एग्ज़ाम फेल हो गया, इसकी वजह से मुझे बड़ा गम आया, बहुत ही गम का शिकार था, साइकोलॉजिस्ट के पास गया, उसने मुझे डिप्रेशन की दवाई दी और कहा कि तुमने 6 महीने तक हर रोज़ ये मेडिसिन लेनी है। तो आज के इस ज़माने में नौजवान बच्चा भी इस डिप्रेशन का शिकार है और बड़ी उम्र के लोग भी डिप्रेशन के शिकार हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि डिप्रेशन जो है वो ला इलाज मर्ज है, तो डिप्रेशन कैन नॉट बी क्योर्ड। आज के डॉक्टर्स कहते हैं कि डिप्रेशन इज़ लाइक ए ब्रोकन लेग, ये टूटी हुई टांग की तरह है, कि टूटी हुई टांग के लिए आपको क्रचेस की ज़रूरत होगी, इसके अलावा कोई और ऑप्शन ही नहीं है। तो जब तक आप डिप्रेशन की दवाई लेते रहेंगे सही रहेंगे, और जिस वक्त वो दवाई नहीं लेंगे आप सही नहीं होंगे और नर्वस ब्रेकडाउन की तरफ चले जाएंगे। तो ये आज लोगों का हाल है जिनको डिप्रेशन है। ये तो साइकोलॉजिस्ट वर्जन है डिप्रेशन का, एक डिप्रेशन का कुरानिक वर्जन भी है। और डिप्रेशन के कुरानिक वर्जन में साइकोलॉजिस्ट कहते हैं कि जी एक विशियस साइकिल है, इंसान को लो आता है और वो लो उसको और लो करता है और वो लो उसको और लो करता है, ये एक विशियस साइकिल है जिसकी वजह से वो डिप्रेशन में आ जाता है। कुरानिक वर्जन डिप्रेशन का ये है कि डिप्रेशन जो है वो इंसान को गुनाहों की वजह से आता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहन्नास इन्नमा बग्युकुम अला अन्फुसिकुम, ए लोगों तुम्हारी बगावतें जो हैं वो तुम्हारे अपने ऊपर हैं। तो इंसान जो है बगावत करता है अल्लाह से और अल्लाह ताला उसके नफ्स को हिलाते हैं, उसके अंदर के इंसान को हिलाते हैं। तो इसलिए इंसान ये जो हिल जाता है ये इसलिए हिलता है कि गुनाह होते हैं। और इसीलिए
قرآنک ورژن جو ہے ڈپریشن کا، اس میں اس ڈپریشن کو علاج والا مرض قرار دیا گیا ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں لا علاج، اور دین والے کہتے ہیں کہ جی علاج والا مرض ہے. قرآن کہتا ہے علاج ہو سکتا ہے، اور علاج کیا ہے کہ انسان گناہ چھوڑ دے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو تقوی اختیار کرتا ہے، گناہوں سے بچتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی میں سے راستہ نکالتے ہیں. تو جو انسان تقوی اختیار کرتا ہے، گناہوں سے بچتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ہر تنگی میں سے راستہ نکالتے ہیں، اس ڈپریشن میں سے بھی راستہ نکل جاتا ہے. آج کے زمانے میں ڈپریشن زیادہ ہے، اس لیے زیادہ ہے کہ آج کے زمانے میں گناہ بھی بہت زیادہ ہیں. تاریخ انسانیت میں گناہ اتنے ہائی لیولز پہ نہیں ہوں گے جتنے آج کے زمانے میں گناہ اپنے ہائی لیولز پہ ہیں. چنانچہ تین گناہ ایسے ہیں کہ آج کے زمانے میں ہماری سوسائٹیز میں بہت زیادہ ہیں، اور اس میں سے ایک گناہ جو ہے وہ انٹرنیٹ کا غلط استعمال ہے. انٹرنیٹ کا غلط استعمال بہت زیادہ ہے اور بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے. انٹرنیٹ ایک برطانیہ کی ریسرچ کمپنی ہے، وہ کہتی ہے کہ دسمبر 2012 تک 634 ملین ویب سائٹیں بنی تھیں، تقریباً 63 کروڑ ویب سائٹ. اور وہ کہتی ہیں کہ 37% آف آل ڈیٹا از پرنوگرافک. اس 63 کروڑ میں سے تقریباً 25 کروڑ کے قریب ویب سائٹ جو ہیں وہ فحاشی کی ویب سائٹس ہیں. یہ سن 2012 کی بات ہے، اب سن 2017 میں کیا حال ہوا ہوگا آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں. تو آج کا زمانہ جو ہے وہ فحاشی کے عروج کا زمانہ ہے. 1950s اور 1960s میں امریکہ میں ایک ریولوشن آیا، اس ریولوشن کا نام انہوں نے رکھا سیکشول ریولوشن. یہ وہ انقلاب تھا، فحاشی کا انقلاب، جس کے بعد امریکہ کی سوسائٹی بدل گئی. اس انقلاب سے پہلے امریکہ میں بھی اگر ایک لڑکا اور ایک لڑکی آپس میں رہتے تو شادی کر کے رہتے تھے. اس انقلاب کے بعد شادی کا کانسیپٹ ہی ختم ہو گیا. جس کو جو لڑکا پسند ہے وہ اس کے ساتھ رہے گا، جس کو جو لڑکی پسند ہے وہ اس کے ساتھ رہے گی. اسی لیے جو نوجوان امریکہ پڑھنے کے لیے جاتے ہیں یا ویسٹرن ورلڈ میں جہاں بھی جاتے ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے کہ وہاں کے نوجوان جو ہیں اپنے کالج کے زمانے میں 20-25-30 عورتوں کے ساتھ میاں بیوی والا تعلق قائم کریں گے، اور کسی کے ساتھ بھی شادی کرنے کی ان کو ضرورت نہیں ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ وہاں اس کو برا سمجھا جاتا ہے، نہ ان کے والدین اس پہ اعتراض کریں گے، نہ ان کے اساتذہ ان پہ اعتراض کریں گے، نہ ان کے دوست وغیرہ اس پہ اعتراض کریں گے. سوسائٹی ہی اسی طرح چل رہی ہے. تو یہ فحاشی کا انقلاب 1960s میں امریکہ میں آیا. اس فحاشی کے انقلاب کے بعد ہی وہاں کی عورتوں کی کپڑوں کی بے لباسی بھی بڑھ گئی. اس سے پہلے وہاں پہ بھی عورتیں جو ہیں وہ اپنے آپ کو کور کرتی تھیں، مگر اب وہاں پہ ایک فحاشی کا سیلاب ہے. مگر وہ ایک سیلاب، ایک ریولوشن، ایک انقلاب آیا ایک قوم کے اوپر اور ایک قوم کے نوجوانوں کے اوپر. یہ جو انٹرنیٹ کا سیلاب ہے یہ اس دنیا کی ہر قوم کے اوپر آیا ہے، ہر سویلائزیشن پہ آیا ہے. کیا مسلمان ہوں اور کیا یہودی ہوں اور کیا کرسچن ہوں، یہ ہر ایک کے اوپر اس نے اثر انداز کیا ہے. ہر عمر کے انسان کو اس نے اثر انداز کیا ہے. پہلے زمانے میں جو بوڑھے گناہ نہیں کرتے، آج بوڑھے گناہ کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے ایک جاننے والے شخص فرماتے ہیں کہ مجھے ایک نوجوان نے فون کیا اور فون کر کے کہتا ہے کہ میں اپنی دادی کی وجہ سے پریشان ہوں. میں نے کہا دادی کی وجہ سے کیوں پریشان ہوں؟ کہنے لگا کہ میری دادی ہر روز انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے، 70 سے زیادہ بڑی عمر کی عورت ہے، تد ہر روز انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے 3-4 گھنٹے فحاشی دیکھ رہی ہوتی ہے. تو اس انٹرنیٹ کے ریولوشن نے ہر ملک کے اوپر اثر کیا، ہر دین کے اوپر اثر کیا، ہر عمر کے لوگوں کو بھی اثر کیا، بوڑھوں پہ بھی اثر کیا اور بچوں پہ بھی اثر کیا. اسی لیے انٹرنیٹ کے اوپر بچوں کی جو فحاشی کی ویب سائٹس ہیں ان کی بھی تعداد ٹینز آف تھاؤزنڈز میں ہے، بہت زیادہ. تو آج کا زمانہ واقعی گناہ کا زمانہ ہے. پہلے تاریخ انسانیت میں اتنا گناہ نہیں ہو سکتا تھا جتنا آج کے زمانے میں گناہ ہو رہا ہے، عروج پر ہے. چنانچہ ایک ہمارے جاننے والے عالم خود اپنا واقعہ کہتے فرماتے ہیں، کہتے ہیں جو بزرگوں کے بیانات سننے کے لیے گھر میں انٹرنیٹ کنیکشن لگوایا، اور بزرگوں کا بیان ابھی سننے والا تھا، پہلا بیان سننے والا تھا، اس سے پہلے کوئی ایڈ آئی، اس ایڈ پہ کلک کیا
اور فحش ترین جگہ پہ پہنچ گیا. اس فحش ترین جگہ پہ پہنچنے کے بعد بس فحاشی دیکھتا رہا, بزرگوں کے بیانات کیا سنتا, مہینوں فحاشی کے اس جال کے اندر پھنس گیا. تو پتہ چلا کہ آج کے زمانے میں گناہ جو ہیں اپنے عروج پر ہیں. لوگوں کو انٹرنیٹ کی ضرورت بھی ہے, کیونکہ آج کے کام کاروبار اس کے بغیر نہیں چل سکتے, اسکول کالجز اس کے بغیر نہیں چل سکتی. تو آج یہ انٹرنیٹ کے معاملات جو ہیں یہ خراب ہیں, مگر اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیٹ کے اوپر فحاشی بھی موجود ہے. تو تین گناہ ایسے کہ آج کے زمانے میں بہت زیادہ, ایک انٹرنیٹ کا غلط استعمال ہے, اور دوسرا گناہ ہے ظلم. آج ظلم بھی بہت زیادہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ظالم جو ہے نا وہ شاید ڈاکو ہوتے ہیں, کہ ڈاکو لوٹتے ہیں لوگوں کو, تو اس لیے ظالم جو ہے وہ ڈاکو ہے. یا زیادہ سے زیادہ ہم اس کو ڈاکو سمجھتے ہیں جو شخص جو ہے حکومت کو ڈاکو کہتا ہے کہ جی حکومت ڈاکو ہے, یا ہم حکومت کو ظالم کہتے ہیں کہ یہ لوگ ظلم کر رہے ہیں. کیوں ظلم کر رہے ہیں جی؟ پرائسز بڑھا دیتے ہیں, چیزوں کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں. تو یا تو ہم ڈاکوؤں کو ظالم سمجھتے ہیں یا ہم حکومت کو ظالم سمجھتے ہیں. مگر دین اسلام میں ظالم صرف ڈاکو اور حکومت نہیں ہوتی ہیں. دین اسلام میں ہر وہ شخص جو اپنے حقوق ادا نہیں کرتا اس کو ظالم کہا جائے گا. اور اسلام کے اندر ہر انسان کے لیے حقوق طے کر دیے گئے ہیں. چنانچہ جو بھی انسان ہے اس کے والدین کے حقوق ہیں, اس کی بیوی کے حقوق ہیں, اس کے بچوں کے حقوق ہیں, پڑوسی کے لیے بھی حقوق رکھ دیے ہیں, جہاں کام کرتا ہے ان کے لیے بھی حقوق ہیں, انسان جو دوسرے مسلمان ہیں ان کے حقوق ہیں, علماء کے حقوق ہیں, بوڑھوں کے حقوق ہیں, بچوں کے حقوق, یعنی جس بھی مسلمان سے وہ ملاقات کرے گا اس کو کسی نہ کسی حد اور قید کے اندر ملاقات کرنی پڑے گی, اس کا کوئی نہ کوئی حق ادا کرنا پڑے گا. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الدنیا سجن المؤمن, یہ جو دنیا ہے یہ مومن کے لیے قید خانہ ہے. دنیا مومن کا قید خانہ ہے. کیوں قید خانہ ہے؟ کیونکہ اس کو قید, اس کو کوئی فریڈم نہیں ہے. کوئی بھی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ بس میرے جو دل میں آئے میں کر لوں. مگر آج کے زمانے میں ہم بہت زیادہ ان حقوق کو پامال کرتے ہیں, اور اس وجہ سے انسان جو ہے وہ پریشانی اور ڈپریشن میں آ جاتا ہے. آج کے زمانے میں ڈپریشن میں آنے کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ انسان دوسروں کے حقوق کو پامال کرتا ہے. اب یہ جو دوسروں کے حقوق کو پامال کرتے ہیں, ہو سکتا ہے یہ جو دوسرا ہے وہ اپنے حقوق کے لیے کچھ کر نہیں سکتا. نوکر کے ساتھ زیادتی کرو گے, وہ نوکر آگے سے بیچارہ کیا کہے گا؟ بوڑھے والدین ہیں, ان کے حقوق پامال کرو گے, ان کو وقت نہیں دو گے, وہ آگے سے کیا کہہ سکتے ہیں؟ تو کئی مرتبہ ہوتا یہ ہے کہ جس کا حق مارا جا رہا ہوتا ہے وہ تو آگے سے کوئی جواب نہیں دے سکتا, مگر پھر اللہ رب العزت جواب دیتے ہیں. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ مظلوم کی دعا اور اللہ میں کوئی حجاب نہیں ہوتا, یعنی مظلوم کی دعا اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتے. اس لیے ایک بڑا گناہ کا جو سسٹم ہے وہ یہ ظلم ہے. اس کو ہم ظلم سمجھتے نہیں ہیں کیونکہ لوگ اس کو مینشن بھی نہیں کرتے, مگر یہ پکی بات ہے, حقوق انسان ادا نہیں کرے گا انسان پھنسے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک صحابی تھے, انہوں نے اپنی والدہ کو حج کروایا, اور والدہ جو تھیں وہ معذور تھیں, ان کو اپنے کندھے پہ حج کروایا, اپنے شہر سے مکہ مکرمہ کندھے پہ بٹھا کے لے کے آیا, پھر اب مکہ مکرمہ سے عرفات اور منا اور مزدلفہ لے گیا کندھے پہ بٹھا کے, پھر اس کے بعد پورا حج مکمل کروا کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا, اور آ کر اس نے سارا بتایا کہ میری والدہ معذور تھی, حج کرنا چاہ رہی تھی تو چل نہیں سکتی تھی, میں نے کندھے پہ بٹھا کے اپنے شہر سے مکہ مکرمہ بھی کندھے پہ بٹھا کے لے آیا, پھر مکہ مکرمہ سے آگے عرفات اور منا اور مزدلفہ بھی کندھے پہ بٹھا کے. تو وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ نبی علیہ السلام میری بڑی تعریف کریں گے, بڑا خوش ہوں گے, اور نبی علیہ السلام نے کچھ بھی نہیں فرمایا. تو آپ نے خود ہی پوچھ لیا اللہ کے نبی, کیا میں نے اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا؟ اور اللہ کے نبی نے فرمایا ہاں, جب وہ تجھے پیدا کر رہی تھی اس وقت جو اس کو تکلیفیں ہو رہی تھیں ان میں سے کسی ایک تکلیف کا تو نے حق ادا کر دیا ہوگا. تو مومن کا حال یہی ہے کہ مومن جو ہے وہ سارا وقت یہ حقوق کی زنجیروں میں گڑا ہوا ہے. تو آج کے زمانے میں ایک جو زیادہ گناہ ہو رہے ہیں وہ لوگوں کے حقوق پامال کرنے کے گناہ زیادہ ہو رہے ہیں. تین گناہ بہت,
ایک انٹرنیٹ کا غلط استعمال اور ایک ظلم کرنا, لوگوں کے حقوق پامال کرنا, اور تیسرا گناہ جو ہے وہ دنیا کی محبت ہے. دنیا کی محبت کو یا تو ہم گناہ سمجھتے نہیں ہیں کئی مرتبہ, اور دنیا کی محبت کو گناہ سمجھنے والے غلط چیز کو گناہ سمجھتے ہیں. مثال کے طور پہ یا تو ہم اس کو گناہ ہی نہیں سمجھتے, اور کئی مرتبہ دنیا کی محبت کو گناہ سمجھنے کو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اچھے گھر میں رہنا یہ دنیا کی محبت ہے, یا اچھی گاڑی چلا لینا یہ دنیا کی محبت ہے. دنیا کی محبت اچھے گھر اور اچھی گاڑی میں رہنا نہیں ہے. دنیا سے محبت کرنے والا وہ شخص ہے جو آخرت سے غافل ہے. جو آخرت سے غافل ہے وہ دنیا سے محبت کرنے والا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جس نے آخرت کو غم بنایا اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کے غموں سے نجات عطا فرماتے ہیں. تو سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہی ہے کہ انسان کئی مرتبہ یہ غلط سمجھتا ہے. تو دنیا کی محبت کا یہ مطلب ہی نہیں ہے کہ انسان کام کاروبار کرنا چھوڑ دے, یا جنگلوں میں جا کے بیٹھ جائے, یا اسکول کالجز میں نہیں جائے, یا گھر میں نہ رہے, یا اچھی گاڑی نہ چلائے, یا ٹینس نہ کھیلے, یا کرکٹ نہ کھیلے. یہ دنیا کی محبت نہیں ہے. دنیا کی محبت یہ ہے کہ انسان آخرت سے غافل ہو. اس لیے کئی مرتبہ کوئی شخص اربوں پتی ہوگا مگر آخرت کا اس کو دھیان ہوگا تو کہا جائے گا کہ یہ دنیا سے محبت نہیں رکھنے والا ہے. اور کئی مرتبہ ایسے ہوگا کہ بالکل فقیر ہوگا, کوڑی کوڑی کا محتاج ہوگا, مگر آخرت سے بھی غافل ہوگا. تو اس فقیر کو بھی یہی کہا جائے گا یہ دنیا دار ہے, یہ دنیا سے محبت کرنے والا. تو دنیا سے محبت کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ دنیا نہ ہو. دنیا سے محبت کا مطلب یہ ہے کہ آخرت سے انسان غافل نہ ہو. ایسے بادشاہ بھی گزرے ہیں جو آخرت کو بہت زیادہ ذہن میں رکھتے تھے. چنانچہ مشہور واقعہ ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا. اپنے وقت کے بڑے بادشاہ تھے, پہلے گورنر تھے اور پھر بادشاہ بنے. پہلے جب گورنر تھے تو اتنے کپڑے ان کے پاس تھے کہ ان کے کپڑوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے 60 اونٹوں کی ضرورت ہوتی تھی. جب بادشاہ بن گئے تو ایک ہی جوڑی کپڑے کی تھی, وہی جوڑی پورے ہفتے پہنتے, جمعہ کے دن خود اس کو دھوتے اور پھر اس کو سکا کے اور اسی جوڑی کو پہن کے جمعہ پڑھانے آ جاتے. تو کسی نے پوچھا کہ حضرت جب آپ گورنر تھے تو اتنے سارے کپڑے کہ 60 اونٹوں پہ آپ کے کپڑے آتے تھے, اب آپ بادشاہ بن گئے تو آپ کے پاس صرف ایک جوڑی کپڑے کی ہے؟ انہوں نے کہا ہاں, کہ جب میں گورنر تھا تو میری زندگی کا مقصد یہ تھا کہ میں بادشاہ بن جاؤں, اب بادشاہ بن گیا ہوں تو میری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ میں قبر میں کامیاب ہو جاؤں, کہ آگے اب کچھ نہیں ہے.